محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استقبال آپ کا ایم بی نیوز کی اسٹوڈیو میں اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم بی نیوز کی فٹافٹ خبریں کرناٹک میں سرکاری اسپتال کے ڈاکٹرز نے ہڑتال لی واپس کورونا انفیکشن کے کام کے دباؤ کی وجہ سے حال میں ڈاکٹر کی خودکشی کے بعد ہڑتال کا ہوا تھا اعلان سن 2020 کے اردو امتحان میں 80% سے زائد نمبرات حاصل کرنے والے 10ویں و 12ویں کے طلبہ کی ہمت افزائی کا کرناٹک اردو اکیڈمی نے لیا فیصلہ 10ویں کے طلبہ کو 2000 تو 12ویں کے طلبہ کو 3000 روپے دیے جائیں گے بطور انعام بابری مسجد شہادت معاملے کے فیصلے میں 30 ستمبر تک کی گئی توسیع اس سے پہلے 31 اگست تک فیصلہ سنانے کے سپریم کورٹ نے دیے تھے احکامات بی جے پی کے تین اہم ذمہ داران ملزمین میں ہیں شامل سوشل میڈیا پر نفرت انگیز پوسٹ کے بڑھتے معاملات پر روک لگانے کے لیے سخت اصول وضع کرنے کے ممبئی ہائی کورٹ نے مہاراشٹر حکومت کو دیا احکامات اظہار رائے کی آزادی کے نام پر مذہبی برادریوں میں عدم اعتماد پیدا کرنا ناقابل برداشت غیر ملکی تبلیغی افراد پر درج ایف آئی آر کو ممبئی ہائی کورٹ نے کیا خارج میڈیا پر بھی لگائی سخت پھٹکار کہا تبلیغی جماعت کو میڈیا نے بنایا بلی کا بکرا مولانا ارشد مدنی سمیت مسلم نمائندوں نے ہائی کورٹ کے فیصلے کا کیا خیر مقدم کہا میڈیا ہندو مسلم اتحاد کو کرنا چاہتا ہے ختم مسلمانوں کو بدنام کرنے کی بھی کرتا ہے ہر ممکن کوشش وندے بھارت مشن کے تحت وطن واپس آنے والوں کے لیے حکومت نے جاری کی نئی گائیڈ لائن واپس آنے والوں کو ہندوستانی سفارت خانے میں رجسٹریشن کرانا ہوگا لازمی کل پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی سرخیوں کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ